بسم الله الرحمن الرحيم. إن نلت يا ريح صبا يوما إلى أرض الحرام، بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في كتابه الحكيم: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم. صدق الله العظيم. صلوا على النبي الحبيب اللبيب، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. السلام والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، السلام والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، السلام زینۃ السالکین، زین المشائخ والعلماء وطلاب العلم والمعرفہ، حضرت علامہ صاحب زادہ پیر رفیق احمد نقشبندی المجددی حافظہ اللہ تعالی، اور اس ادارے کے اساتذہ کرام، طلباء، طالبات اور قبلہ پیر صاحب کے محبین، مریدین، عقیدت مند اور گوجرانوالا اور گرد و نواح سے آئے ہوئے برادران اسلام، یہ قبلہ پیر صاحب کی بڑی شفقت ہے، مہربانی ہے کہ انہوں نے کسی طریقے یہ مجھے موقع فراہم کیا کہ آپ سے ہم کلام رکھیں اور آپ سے محبتوں کا رشتہ مزید پروان چڑھے. وہ احمد ندیم نے کہا تھا کہ وہ محبت کا تعلق ہو کہ نفرت کا ندیم، وہ محبت کا تعلق ہو کہ نفرت کا ندیم، رابطے زیست کو خلوت نہیں بننے دیتے. اس لیے اہل ایمان کی ایک شان یہ بھی ہے، سورہ آل عمران کی آخری آیت جس میں حکم ربانی ہے: یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون. اے ایمان والو، صبر کرو اور پھر ڈٹے رہو اپنے محاذوں پر، اپنے عمل پر استقامت اختیار کرو، اور پھر ایک دوسرے سے رابطہ بھی رکھو. واتقوا اللہ، اور اللہ کی طرف متوجہ رہو. عمومی معنی یہ کیا جاتا ہے کہ اللہ سے ڈرو، لیکن تقویٰ کا معنی میں ہمیشہ کرتا ہوں کہ اللہ کی طرف متوجہ ہو، کیونکہ ڈر میں ایک خوف سا، ایک لرزہ سا رہتا ہے، بدن کے کپ کپی تانی رہتی ہے، لیکن توجہ جو ہے، توجہ، اس میں محبت کا پہلو غالب ہوتا ہے. اور
انسانیت کو محبت زیادہ متاثر کرتی ہے. ڈر سے اگر ہم کسی کے ساتھ چلیں تو ہمیشہ ڈر رہے گا, اور اگر محبت کی توجہ ہو تو پھر یہ ڈر رہتا ہے کہ محبوب ناراض نہ ہو, پھر غلطی کا امکان نہیں رہتا. انسان سوچتا ہے کہ اگر مجھ سے ایسا فعل سرزد ہو جو میرے محبوب کو ناپسند ہو تو پھر کیا فائدہ ہے زندگی کا. تو توجہ یہ محبت سے, واتقوا اللہ, اور توجہ رکھو اللہ کی طرف, لعلکم تفلحون, تاکہ اس طریقے محبت میں کامیاب ٹھہرو. میں کبھی جو ڈگ منگایا تیری مستی یہ نظر ہی مجھے تھامنے کو. واتق اللہ, اور اللہ کی طرف متوجہ رہو. تو یہ رابطہ ایک دوسرے کے ساتھ, جمعے کا اجتماع بھی رابطے کی ایک صورت ہے, مساجد میں نمازوں کی ادائیگی, مدارس میں, اسکولس, کالجز, یونیورسٹیز میں یہ ٹیچنگ کا شعبہ, پڑھائی کا شعبہ, یہ ان رابطوں میں سے ایک رابطہ ہے جو انسان کو خیر کی طرف لے کے جاتا ہے اور ترقی کی منازل کی طرف انسان آگے بڑھتا چلا جاتا ہے. آج یہ جمعے کا دن جس کے بارے میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے حدیث پاک ابتدائی کلمات کے بعد میں چند چیزیں مزید عرض کرنا چاہوں گا. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من توضأ فأحسن الوضوء في يوم الجمعة فأدى صلاة الجمعة وغفر له الذنب ما بين الجمعتين. کہ جس نے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے جمعے کے دن وضو کیا اور اچھا وضو کیا اور پھر مسجد میں آیا نماز ادا کی تو دو جمعوں کے مابین اس نے جو گناہ کیے ہیں وہ بخش لیے جاتے ہیں. تو گویا کہ آج وہ گھڑیاں ہیں کہ جب ہمارے گناہ بخشے جا رہے ہیں اور ہم اللہ کی بارگاہ میں متوجہ ہیں. میں بڑا شکر گزار ہوں قبلہ پیر صاحب کا کہ انہوں نے تعلیم و تربیت کا ایک نظام قائم کیا, اور ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے ایک طالب علم سے ماشاءاللہ اس نے عربی میں بڑی عمدہ گفتگو کی. ایک زمانہ تھا کہ جب ہم طالب علم تھے, اب بھی طالب علم ہیں, کہ مدارس میں کبھی یہ عربی میں گفتگو نہ ہوا کرتی تھی, کبھی عربی میں تقریر نہ ہوتی تھی, لیکن الحمدللہ اب اہل سنت والجماعت اس سطح پر آ گئے ہیں کہ علمی ترقی نے ان کو یہ مقام بھی دکھایا اور آسمان عالم نے یہ منظر بھی دیکھا کہ آج اس عزیز طالب علم نے عربی زبان میں گفتگو کی. گویا کہ یہ اس آئے پاک کی تفسیر ہے, وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ, کہ ہر آنے والی گھڑی پہلی گھڑی سے بہتر ہے. تو یہ ترقی کا سفر جاری ہے. اس لیے امام نووی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ایک حدیث پاک ذکر کی ریاض الصالحین میں, حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, شیعانی محبوبانی فیہما کثیر من الناس الصحت والفراخ, دو چیزیں ایسی ہیں کہ انسان اس میں دھوکہ کھا جاتا ہے, ایک فراغت اور ایک صحت. کہ جب انسان کے پاس فراغت بھی ہو اور صحت بھی ہو, اس وقت اپنے آپ کو اچھے کاموں میں مشغول رکھنا یہی انسانیت ہے.
لیکن اگر کوئی انسان صحت مند بھی ہو اور فراغت بھی ہو وہ اپنا وقت ضائع کر دے ان کاموں میں کہ جن کاموں کے متعلق اللہ نے ارشاد فرمایا کہ مجھے ناپسند ہیں, تو پھر قیامت کے دن وہ رب کے حضور کیا منہ دکھائے گا. اس لیے ہمیشہ کوشش یہ رہنی چاہیے کہ اللہ نے جو ہمیں صحت دی ہے اور جو فراغت دی ہے اس میں ہم اچھے کام کریں, اور وہ کام کریں جس سے ہمارا شیخ بھی راضی ہو, ہمارا رسول بھی راضی ہو, اور ہمارا رب بھی راضی ہو. 25 دسمبر 3 دن کے بعد آنے والی ہے, اور یہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا یوم ولادت بھی ہے اور کرسمس ڈے بھی ہے. دو واقعات رونما ہوئے اس دن. حضرت سیدنا عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلاۃ والسلام جو اللہ کے جلیل القدر نبی ہیں, جن پر انجیل نازل ہوئی اور انہوں نے اللہ کا پیغام دنیا میں پہنچایا, اور یہ وہ نبی ہیں کہ جنہوں نے یہ بھی بات کی کہ کاش مجھے یہ سعادت نصیب ہو کہ میں اللہ کے آخری نبی کے جوتوں کے تسمے کھو. اور سورہ صف کے اندر اسی نبی نے وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمِهِ أَحْمَد, اسی جلیل القدر نبی نے بشارت دی کہ میرے بعد وہ نبی آنے والا ہے جس کا نام احمد ہو. اور اسی نبی نے اپنے بارے میں کہا تھا والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا, سلامتی ہو اس دن جس دن میں پیدا ہوا, جس دن میں دنیا سے چلا جاؤں گا, اور جس دن میں اٹھایا جاؤں گا محشر کے دن, اور میں اس شخص میں شامل ہو جاؤں گا کہ جب سارے انبیاء نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں آ کر عرض کریں گے یا رسول اللہ جس آزمائش کی گھڑی میں ہم ہیں ہمیں اس سے نکالیے, کیونکہ ساری امتیں ہمارے پاس آئیں اور ہم نے کہہ دیا آج ہمارا کوئی چارہ نہیں کہ ہم تمہاری مدد کر سکیں, اور سارے انبیاء اور ساری امتیں اور ان امتوں اور ان انبیاء و رسل کے اندر یہ جلیل القدر نبی بھی بارگاہ نبوت میں حاضر ہوگا, ختم الانبیاء کی بارگاہ میں حاضر ہو کر سارے عرض کریں گے, اور یہ بھی عرض کرے گا کہ یا رسول اللہ ہمیں اس آزمائش سے نکالیے. تو 25 دسمبر یہ وہ دن ہے کہ جس دن یہ نبی پیدا ہوا, اور پھر یہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت کا دن بھی ہے. اور قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ وہ عظیم شخصیت ہیں کہ جن کے ذریعے سے ہمیں پاکستان نصیب ہوا, اور یہ بڑی عجیب سی بات ہے کہ اللہ رب العزت جسے چاہتا ہے اسے چن لیتا ہے. ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم, یہ اللہ کا فضل ہے جسے وہ چاہتا ہے عطا کرتا ہے, اور اللہ بہت بڑے فضل والا ہے. ہمارے بزرگوں نے ہمیں بتایا, اور کتب سیرت اور کتب تاریخ سیرت نگاری میں جب ہم نے تحقیق کی سوچا کہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو یہ منصب کیوں نصیب ہوا, کیا وجہ تھی کہ اللہ نے آپ کو چن لیا, آپ کو منتخب کر لیا کہ آپ بڑے صغیر پاک و ہند میں ایک عظیم مملکت کے بانی بنے, اور ایسی مملکت کہ جس میں آگے چل کر اقوام عالم کا قیادت کرنی ہے, اقوام عالم کی رہنمائی کا فریضہ سر انجام دینا ہے. وہ کیا وجہ ہے, وہ کیا سبب تھا کہ جس سبب قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو منتخب کر دیا گیا؟ مورخین نے ہمیں یہ بتایا, اور مختلف کتب جتنے بھی آپ کے سیرت نگار ہیں, سوانح لکھنے والے,
وہ اس بات پر متفق ہیں کہ جب قائد اعظم رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ برطانیہ جاتے ہیں وکالت سیکھنے کے لیے, تو جس یونیورسٹی کا انتخاب کرتے ہیں, مختلف اداروں میں جاتے ہیں, دیکھتے ہیں نظام تعلیم سسٹم کو دیکھتے ہیں, اساتذہ سے ملتے ہیں, نصاب چیک کرتے ہیں, میں کس یونیورسٹی میں وکالت کی تعلیم حاصل کروں. آخر ایک یونیورسٹی میں جاتے ہیں, اس میں دیکھتے ہیں کہ اس یونیورسٹی کے باہر ایک بورڈ ہے اور اس میں دنیا بھر کے وکلاء کے نام کندہ ہیں, تحریر ہیں, اور جو پہلا نام ہے کہ جو وکیل اعظم ہے کہ جس نے وکالت کی بنیاد رکھی اور انسانیت کو بتایا کہ وکالت کیسے کی جاتی ہے, وہ نام ہمارے نبی اکرم علیہ السلام کا تھا. بس نام دیکھا, فیصلہ کر دیا, اسی یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کروں. ادھر انہوں نے منتخب کیا اس یونیورسٹی کو نبی اکرم علیہ السلام کی نام کی وجہ سے. اللہ کی رحمت جوش میں آئی, اللہ نے فرمایا اے محمد علی تیرا نام محمد علی ہے, تجھ میں محمد کی نور کا عکس بھی ہے اور علی کی صفات کا عکس بھی ہے, تو نے اس یونیورسٹی کو چن لیا جس میں میرے نبی کا نام کردار ہے, میں نے تمہیں چن لیا, تو آگے چل کر پاکستان کو بنائے. یہ وہ عظیم ہستی ہے کہ جنہوں نے حضور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ محبت کی, اور محبت کا صلہ یہ ملا کہ انہیں وہ خدمت سونپی گئی کہ رہتی دنیا تک آنے والا ہر مورخ اس خدمت کو ذکر کرتا رہے گا, اور اس پاکستان میں نمازیں پڑھنے والے, قرآن پڑھنے والے, درود و سلام پڑھنے والے, علم حاصل کرنے والے, ٹیکنالوجی کا کام کرنے والے, کوئی بھی خدمت سر انجام دینے والے پاکستان صدقہ جاریہ ہے. جب تک اس صفحہ ہستی پر پاکستان کا وجود رہے گا, اس میں بسنے والے تمام لوگ جتنا بھی نیک کام کرتے رہیں گے اس کا ثواب قائد اعظم کو پہنچتا رہے گا. یہ ہے وہ صدقہ جاریہ. میرے بزرگوں نے مجھے یہ بھی بتایا, میں بیٹھا ہوا تھا سیدی حضور ضیاء الامت رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں, مجھے فرمانے لگے بیٹا پاکستان کا نام کبھی بے وضو مت لینا. مجھے بڑی حیرانی ہوئی کہ آپ کیا فرما رہے ہیں کہ پاکستان کا نام بغیر وضو کے مت لینا. میں نے عرض کی حضور سبب ارشاد فرما, کیا وجہ ہے؟ اگر میں قرآن پڑھوں تب تو سبب سمجھ میں آتا ہے, نماز پڑھوں وضو کا سبب سمجھ میں آتا ہے, ذکر اذکار کروں یہ وجہ سمجھ میں آتی ہے, درود پاک پڑھوں وجہ سمجھ میں آتی ہے, اہل اللہ کی مجلس میں بیٹھوں وجہ سمجھ میں آتی ہے, لیکن پاکستان کا نام لوں بغیر وضو کے آپ روکتے ہیں. آپ فرماتے ہیں بغیر وضو کے نام مت لو. آپ نے فرمایا مجھے یہ بتاؤ پاکستان کا مطلب کیا ہے. میں نے عرض کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. آپ نے فرمایا کلمہ طیبہ کیا بغیر وضو کے ادا ہو سکتا ہے؟ عرض کی نہیں. آپ نے فرمایا اس لیے تو کہا کہ جب بھی پاکستان کا لفظ ادا کرو تو باوضو ادا کیا. پاکستان ایک ذکر ہے. آپ فرمایا کرتے تھے کہ جس طرح ہم ذکر کرتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, جب پاکستان موز ادا کرتے ہیں تو یہ ذکر خود بخود ادا ہوتا ہے. جب جتنی مرتبہ پاکستان کہتے ہیں ہم, ٹی وی, ریڈیو, سکولز, کالج کے اندر ہر تقریب کے آخر میں نعرہ لگاتے ہیں پاکستان زندہ باد, دراصل ہم ذکر کر رہے ہوتے ہیں اللہ کا, اس کے رسول کا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آج ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید دینی مدارس کے لوگ پاکستان کی تعمیر و ترقی میں حصہ نہیں ڈالتے, لیکن یہ میں عرض کرنا چاہتا ہوں یہ دینی مدارس اور ان کے مشائخ علماء یہ وہ ہستیاں ہیں جنہوں نے پاکستان کا نظریہ پیش کیا. دیکھیے حضرت پیر جماعت علی شاہ
رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو، حضرت پیر میر علی شاہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو، حضرت پیر کرم شاہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو، سیاست شریف والوں کو، توسہ شریف والوں کو، طریقہ نقشبندیہ کو، طریقہ قربانیہ کو، سارے مشائخ نے اس نظریے کو پیش کیا اور اس نظریے کی عملی تصویر پاکستان بنا کر پیش کر دی. پاکستان مشائخ نے بنایا تھا، اہل سنت نے بنایا تھا، صوفیاء نے بنایا تھا، اور اس کی بنیادوں میں صوفیاء کی مسائل جمیلہ ہیں. اگر یہ نہ ہوتے تو پاکستان نہ بن سکتا تھا. کسی نے حضرت پیر جماعت علی شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ سے پوچھا کہ قائد اعظم تو داڑھی بھی نہیں رکھتے، پھر بھی آپ ان کے ساتھ چلتے ہیں، آپ ان کی وکالت کرتے ہیں، آپ ان کی تائید کرتے ہیں، آپ ان کی حمایت کرتے ہیں. آپ نے فرمایا کہ قائد اعظم وہ شخصیت ہیں جنہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پاکستان بنانے کے لیے اپنا وکیل مقرر کر لیا ہے. جسے رسول وکیل مقرر کرے اسے پیر جماعت علی شاہ وکیل اپنا کیوں نہ مقرر کرے. صوفیاء نے یہ پاکستان بنایا تھا. اور پھر ابتدا میں جو آیت کریمہ میں نے تلاوت کی، سورہ نور کی آیت پاک ہے، اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات. اے ایمان والوں، اللہ نے تم سے وعدہ کر دیا کہ تمہیں ہم زمین کا ٹکڑا عطا کریں گے، لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ، تمہیں ہم زمین کا وارث بنائیں گے، كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، جیسا کہ پہلے بھی ہم نے اہل ایمان کو زمین کے ٹکڑے عطا کیے. زمین کا جب ٹکڑا عطا ہو جائے گا پھر کیا کرنا ہوگا؟ اللہ سے سوال کیا، یا اللہ کیا ذمہ داری ہوگی ہماری؟ تو اللہ نے ارشاد فرمایا کہ جب تمہیں میرے محبوب کے نام پر، رسول کے نام پر زمین کا ٹکڑا عطا ہو جائے تو پھر اس دین کو نافذ کرنا جس دین کو میں پسند کرتا ہوں. وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمْ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ، اس دین کو نافذ کر دو جو دین اس پر اللہ بھی راضی ہے، اس کا رسول بھی راضی ہے. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دین تلوار سے نافذ ہوگا، اسلحہ کے زور پہ نافذ ہوگا. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم مجبور کریں گے تو دین نافذ ہوگا. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں، بعض جماعتیں، کہ ہم تشدد کی راہ اپنائیں گے تو پھر دین نافذ ہوگا. تاریخ اٹھا کے دیکھتے ہیں کہ بادشاہوں نے ملک بنائے، ملک آزاد کیے، ملکوں پہ قبضہ کیا، لیکن صوفیاء کرام نے دینوں کی دنیا کو فتح کر لیا. بادشاہ آتے تھے ملک فتح کرتے تھے، صوفیاء آتے تھے دینوں کو فتح کر لیا کرتے تھے. خواجہ معین الدین چشتی میری رحمت اللہ تعالی، خواجہ مجدد الفسانی رحمت اللہ تعالی علیہ، ان کی خدمات کو دیکھتے ہیں. اور بڑی عجیب بات ہے، امام ربانی شیخ احمد سرہندی رحمت اللہ تعالی علیہ، آپ نے جب جہالت کے خلاف، تشدد کے خلاف اپنا جہاد، علم جہاد بلند کیا، تو اس پورے عرصے میں ایک بھی قتل نہ ہوا، ایک بھی خون نہیں بہایا گیا. اور آپ نے اس پورے عرصے میں دین کی خدمت جاری رکھی. آخر وہ وقت آیا، بادشاہان وقت نے آپ کے سامنے سر رجوع کر دیا اور کہا اے مجدد، آپ صحیح تھے، ہم غلط تھے، ہم آپ کی بات کو مانتے ہیں، کیونکہ آپ نے دین کا کام محبت سے کیا ہے، تشدد سے نہیں کیا. کشمیر سے واپس آتے ہیں حسن ابدار کے مقام کے اوپر، شیخ عبد الغنی کے گھر قیام ہوتا ہے. وہاں شیخ عبداللہ جان جو بیرسٹر ہیں،
ملاقات کو آتے ہیں، کھانے کے بعد بیرسٹر صاحب سوال کرتے ہیں کہ اے قائد اعظم، اگر پاکستان بن جاتا ہے تو پھر اس کے لیے آپ کون سا دستور نافذ کریں گے؟ آپ کے لبوں پر مسکراہٹ آ جاتی ہے، آپ فرماتے ہیں دستور قرآن کے ہوتے ہوئے اور کون سا دستور نافذ کریں گے؟ دوسرا سوال کرتے ہیں بیرسٹر صاحب، حضور اس ملک میں غیر مسلم بھی رہتے ہوں گے، ہندو بھی ہوں گے، عیسائی بھی ہوں گے، دیگر مذاہب کے لوگ بھی ہوں گے، کیا وہ قرآن کا دستور مان لیں گے؟ قائد اعظم نے کہا میں اتنا بڑا عالم تو نہیں ہوں اور نہ ہی میں دعویٰ کرتا ہوں، عاجزی انکساری تھی آپ کی ذات میں، نہ میں اتنا بڑا عالم ہوں، نہ علمیت کا دعوے دار ہوں، نہ علم و حکمت کا دعویٰ رکھنے والا انسان ہوں، لیکن قرآن کا جتنا علم میرے پاس ہے، قرآن کا جو مطالعہ کیا ہے میں نے، میں اس کے بعد اس نتیجے پر پہنچا ہوں جب ہم قرآن کا دستور نافذ کر دیں گے تو غیر مسلم خود مطالبہ کریں گے کہ ہم قرآن کا دستور چاہتے ہیں۔ 1948 میں کراچی ایسوسی ایشن میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے آپ نے ارشاد فرمایا، کہتے ہیں جی عید میلاد النبی کا جلسہ اب منایا جاتا ہے، جلوس اب نکالے جاتے ہیں، جب پاکستان بنا 1948 میں قائد اعظم بھی عید میلاد النبی کے جلسوں میں آ کے خطاب کیا کرتے ہیں، ہماری اساس ہے، ہماری بنیاد ہے۔ وہ بھی جانتے تھے کہ نبی کے بغیر خدا کا تصور نہیں ہو سکتا، بخدا خدا کے یہی ہے در، نہیں اور کوئی مفر مکر، جو وہاں سے ہو یہی آتے ہو، جو یہاں نہیں تو وہاں نہ، اتنی بات تو وہ بھی جانتے تھے۔ آج ہم یہ تصور کر لیں کہ نبی کے بغیر خدا مل جائے گا، یہ حماقت ہے، یہ بے وقوفی ہے، یہ جہالت ہے، نادانی ہے، یہ سراسر وقت کا ضیاع ہے۔ اگر نبی کی محبت آ جائے تو پھر 100 سال کا تصور، 100 سال کا سفر ایک لمحے میں طے ہو جاتا ہے، اور ایک ہی جس نے طے کر دیا قصہ تمام، اس زمین و آسمان کو بے قرار سمجھا تھا۔ اس جلسے سے خطاب کرتے ہوئے آپ نے ارشاد فرمایا کہ یاد رکھو اے مسلمانوں، مسلمانوں نے ہند، یاد رکھو پاکستان اللہ نے ہمیں اس لیے عطا کیا تاکہ ہم اس میں رہتے ہوئے قرآن و سنت پہ عمل کر سکیں۔ تو قائد اعظم رحمتہ اللہ علیہ نے اپنے تمام خطبوں میں، اپنی تمام تقریروں میں جگہ جگہ اسلام کا نام لیا۔ آج کچھ جماعتیں، کچھ گروپس، کچھ لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ قائد اعظم سیکولر تھے، سیکولرزم چاہتے تھے، شاید انہیں بھول ہو گئی قائد اعظم رحمتہ اللہ علیہ نے کبھی بھی یہ بات نہ کی، البتہ یہ بات ضرور کی کہ پاکستان سب کے لیے ہے، اگر کوئی سیکولر سوچ کا حامل ہے تو پاکستان کی دھرتی اسے بھی قبول کر لے گی، اگر کوئی عیسائی ہے پاکستان اس کو بھی جگہ دے گا، اگر کسی اور مذہب کا ماننے والا ہے تو پاکستان اسے بھی رہنے کے لیے زمین عطا کرے گا، کیونکہ پاکستان کا دل وسیع ہے، کشادہ ہے، یہ نبی رحمت کا امین ہے، نبی رحمت نے ہر ایک کو عزت دی، پاکستان بھی ہر ایک کو عزت دے گا۔ تو 25 دسمبر کا دن آنے والا ہے، اس عزم کے ساتھ، اس شعور کے ساتھ ہم اس دن کو سیلیبریٹ کریں کہ ہم نے پاکستان بنایا تھا، اب پاکستان بچانا ہے، پاکستان کو استحکام دینا ہے، اور پاکستان کا استحکام علم حاصل کرنے سے ہوگا، پاکستان کا استحکام ایک دوسرے کے ساتھ محبت کرنے سے ہوگا، رواداری سے ہوگا، برداشت سے ہوگا، اطاعت و فرما برداری سے ہوگا، مدارس میں آنے سے ہوگا، مدارس آباد کرنے سے ہوگا، یونیورسٹی تعمیر کرنے سے ہوگا، اپنے شیوخ کی خدمت کرنے سے ہوگا، اپنے پیروں کی اطاعت و فرما برداری سے ہوگا، قرآن پڑھنے سے ہوگا، سنت پر عمل کرنے سے ہوگا۔ جب تک محبت رسول کا تصور مستحکم نہ ہو پاکستان مستحکم نہیں ہو سکتا، جب تک صوفیہ کی تعلیم نافذ نہ کی جائے پاکستان ترقی نہیں کر سکتا۔ اس دعا کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا،
اللہ رب العزت ہمیں پاکستان کے استحکام میں اپنا حصہ ڈالنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.